बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू करती हूँ अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान नहायत रहम करने वाला है। प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप? बच्चों, हमने पढ़ा था सबक नंबर 3 नवाब मोहसिनुल मुल्क, उसका ख़ुलासा, जो कि तहरीर थी डॉक्टर मौलवी अब्दुल हक की। बच्चों, ये माखज़ जो इसका है वो था चंद हम अस्र, मुसन्निफ़ का नाम डॉक्टर मौलवी अब्दुल हक और सबक है हमारा नवाब मोहसिनुल मुल्क। आज हम इसके मश्की सवालात पढ़ेंगे और इसके इक़्तिबास की तशरीह जो है वो भी देखेंगे। तो चलते हैं अपने सबक की तरफ। सबसे पहले हम इसके इक़्तिबास की तशरीह देख लेते हैं। जैसा कि मैंने आपको तरीक़ाकार बताया था कि हमने इक़्तिबास की तशरीह में सबसे पहले जो चीज़ लिखनी है वो है हवाला मत। हवाला मत में हमने कौन कौन सी चीज़ें लिखनी हैं? सबसे पहले हमने लिखना है सबक का उन्वान और मुसन्निफ़ का नाम, जिसके 2 नंबर होते हैं। इसके बाद आप इसका माखज़ और इसके सिन्फ़ जो है वो भी तहरीर कर सकते हैं। इसका माखज़ जो है वो चंद हम अस्र है और सिन्फ़ अदब के लिहाज से ये खाका निगारी है। तो शुरू करते हैं पैराग्राफ की जो है वो तशरीह। पैराग्राफ है पैराग्राफ नंबर 5। इनकी एक ही तसनीफ़ है जो खालिस मज़हबी है, वरना इसके सिवा इनकी जितनी भी तहरीरें हैं वो या तो तालीमी हैं या माशरती या इल्मी। ठीक है, हमने इस पैराग्राफ की तशरीह करते वक्त पैराग्राफ के पहले 3 से 4 अल्फाज और फिर उसके बाद डॉट लगा के इसके आखिरी 3-4 अल्फाज जो है वो लिखने होते हैं, ताकि जो है वो पढ़ने वाले को, चेक करने वाले को पता चल सके कि हमने कौन से पैराग्राफ की कहाँ से कहाँ तक जो है उसकी तशरीह जो है वो की है। सबसे पहले लिखेंगे हवाला मत, उसके बाद लिखेंगे इसका सियाक़ो सबाक़। ठीक है, सियाक़ो सबाक़ मतलब पैराग्राफ का आगा पीछा, यानी उसको हमने रिलेट करना होता है, मुंसलिक करना होता है अपने सबक के साथ। इस तशरीह जो दी गई है इस पैराग्राफ की इक़्तिबास की, ज़ेरे तशरीह इबारत से पहले मुसन्निफ़ बताते हैं कि नवाब मोहसिनुल मुल्क को अल्लाह ताला ने बहुत सी खूबियों से नवाजा था। दीगर लोगों के बरक्स इनका खिताब इन पर खूब जचता था, क्योंकि इनमें पारस पत्थर की सी खसूसियत थी। वो सियासी मसलहतों के पेश नज़र लोगों को राह से हटाने का फ़न जानते थे। नवाब साहब ने हैदराबाद के लिए नुमायाँ काम किए और बहुत नाम कमाया। ज़ेरे तशरीह इबारत के बाद मुसन्निफ़ बताते हैं कि अपने दौर के दीगर लोगों की तरह नवाब साहब जो थे वो मज़हबी रुझान रखते थे। इनकी एक ही तसनीफ़ है जो खालिस्तान मज़हबी है। इनका अंदाज़ गुफ्तगू बहुत उम्दा और मशहूर कुन था। मर्दम शनासी में कमाल रखते थे और दूसरों से काम लेने का भी खूब ढंग आता था। सर सैयद की वफ़ात के बाद उन्होंने इनके मिशन को आगे बढ़ाया। शुरू करते हैं पैराग्राफ की तशरीह। मुसन्निफ़ बताते हैं कि नवाब मोहसिनुल मुल्क के ज़माने में मुसलमानों का मज़हब की तरफ झुकाव ज़्यादा हो गया था। शायद इसकी वजह जो थी वो ये थी कि बरसग़ीर में मुसलमानों का तवील हुक्मरानी का दौर जो था वो दम तोड़ गया था। आज़ादी और हुक्मरानी की ज़िंदगी बसर करने वाले महकूमियत और ग़ुलामी की ज़िंदगी बसर करने पर मजबूर हो गए थे। मुसलमान अपने शानदार माजी से महरूम हो गए तो इन्हें मुस्तक़बिल में भी कोई उम्मीद की किरण नज़र नहीं आ रही थी। ऐसे मायूस कुन हालात में इंसान के पास वाहिद और आखिरी सहारा मज़हब होता है, जो इन्हें गोशाए आफ़ियत अता करता है और लोग भी अपने आप को महफूज व मामून तसव्वुर करते हैं। ऐसे में शायर और अदीब, जो माशरे का हसास तरीन तबका होता है, मुतासर हुए बग़ैर नहीं रह सकते। चुनाचे इस ज़माने में शायरों और अदीबों की तहरीरों का झुकाव भी मज़हब की तरफ दिखाई देता है।
نواب محسن الملک کا مذہب کی طرف رجحان تو ویسے بھی شروع سے ہی تھا۔ وہ میلاد پڑھتے تھے، واعظ کہتے تھے۔ نواب صاحب کی تمام تحریروں میں سے ایک تحریر آیات بینات ہے جو خالصتاً مذہبی ہے، جس میں عقائد و اعمال کی درستی پر بھرپور زور دیا گیا ہے اور قرآن و حدیث کو معیار قرار دیا ہے۔ اس کے علاوہ ان کی جتنی بھی کتابیں ہیں وہ تعلیم کی اہمیت اور علم سیکھنے اور سکھانے کی ضرورت و اہمیت کے بارے میں ہیں، یا معاشرے میں ایک دوسرے کے ساتھ رہن سہن کے آداب پر زور دیا گیا ہے اور آپس میں مل جل کر رہنے کی افادیت اور برکتوں سے بھی آگاہ کیا ہے۔ لیکن ان کی تمام تحریروں کا تعلق کسی نہ کسی حوالے سے مسلمانوں اور اسلام سے ضرور بنتا ہے۔ اگرچہ نواب محسن الملک جو ہیں وہ سر سید کے دیگر نمایاں ساتھیوں کی طرح کے اعلیٰ پائے کے ادیب نہ تھے، پھر بھی ان کی تحریروں میں چاشنی ادبیت کی شان جھلکتی ہے۔ ان کی تحریروں کی نمایاں خصوصیات روانی، فصاحت اور تسلسل بیان ہیں۔ ان کا طرز تحریر مدلل، مؤثر اور ناصحانہ ہے، جن میں ان کا ذوق و شوق اور خلوص عیاں ہے۔ اگرچہ نواب صاحب جو تھے وہ انگریزی زبان سے ناواقف تھے، لیکن انگریزی کتب کے مطالعے کا بے حد شوق رکھتے تھے۔ اپنے ذوق کی تسکین کے لیے وہ انگریزی کتب کا ترجمہ کروا کر مطالعہ کرتے اور دوسروں سے پڑھوا کر سنتے تھے۔ اس لیے ان کی تحریروں میں مغربی خیالات کی ترجمانی واضح طور پر دکھائی دیتی ہے اور پڑھنے والوں کو بھی محسوس ہوتی ہے۔ تو بچوں، یہ تھی اس کے پیراگراف نمبر 5 کی تشریح۔ سب سے پہلے حوالہ متن، سیاق و سباق اور پھر تشریح ہم کریں گے۔ اسی طرح سے آپ نے سبق کے تمام پیراگراف کی جو ہے وہ تشریح یاد کر لینی ہے۔ اب چلتے ہیں اس کے مشقی سوالات کی طرف۔ مختصر جوابات دیں۔ سب سے پہلا سوال ہے کہ نواب محسن الملک کو ریاست کے نظم و نسق اور حکومتی معاملات پر کس حد تک عبور حاصل تھا؟ نواب محسن الملک کو ریاست کے نظم و نسق میں خاص مہارت حاصل تھی۔ ریاست کا بجٹ، حکومت کا محکمہ، فنانس اور مالگزاری میں انہوں نے اپنی خدمات جو ہیں وہ پیش کیں۔ نواب محسن الملک ریاستی عوام میں کس حد تک ہر دل عزیز تھے؟ نواب محسن الملک ریاستی عوام میں بے حد مقبول تھے۔ حیدرآباد سے رخصتی کے وقت بہت سے لوگ انہیں الوداع کرنے کے لیے جمع تھے اور سب کی آنکھیں جو تھیں وہ اشک بار تھیں۔ نواب محسن الملک کی تحریر کی خصوصیات کیا ہیں؟ نواب محسن الملک کی تحریر میں ادبیت کی شان پائی جاتی ہے۔ روانی، فصاحت اور تسلسل بیانی ان کے کلام کی نمایاں خوبیاں تھیں۔ نواب محسن الملک کی تقریر کا انداز کس حد تک دلکش تھا؟ تقریر کے وقت ان کے منہ سے پھول جھڑتے تھے، ان کی آواز میں شیرینی تھی، سامنے والا بھی ان سے مرعوب ہوئے بنا نہ رہ سکتا تھا۔ یعنی وہ خطابت کے تمام رموز سے بخوبی آگاہ تھے۔ اپنی تحریر سے لوگوں پر سحر طاری کر دیتے تھے، جس سے سننے والے جو تھے وہ متاثر ہوئے بغیر نہ رہ سکتے تھے۔ ان کی آواز میں مٹھاس اور دلکشی تھی، گفتگو میں تصنع اور بناوٹ بالکل نہیں تھی، کیونکہ مصنوعی گفتگو تاثر سے عاری ہوتی ہے اور بناوٹ اور مصنوعی گفتگو وقتی طور پر تو ذہن کو متاثر کرتی ہے، لیکن یہ عارضی نہیں ہوتی، جبکہ فطری باتیں دل کو متاثر بھی کرتی ہیں اور اسی لیے وہ دیرپا اور مؤثر ثابت ہوتی ہیں۔ نواب محسن الملک نے
بدرالدین طیب جی کو اس فقرے کی ہم نے وضاحت دینی ہے کہ کیا بات کی گئی ہے اس فقرے میں۔ تو اس میں بدرالدین طیب جی کے سامنے انہوں نے پردرد تقریر کی تھی، جس سے ان کی دیرینہ مخالفت ہمدردی میں بدل گئی تھی۔ اس کے بعد ہے کہ نواب محسن الملک کو مطالعے کا شوق کس حد تک تھا اور وہ کس قسم کی کتابیں جو تھے وہ پڑھتے تھے۔ نواب محسن الملک کو مطالعے کا بے حد شوق تھا۔ وہ اخبارات، اردو، فارسی اور عربی کی کتابیں جو تھیں وہ مسلسل پڑھتے تھے۔ سوال نمبر 2 ہے، درج ذیل الفاظ کے متضاد لکھیں۔ ارزاں، گراں، خوبیاں، خامیاں، نایاب، دستیاب، بدحیتی، خوبصورتی۔ ناگزیر، غیر ضروری، ناقابل، قابل، ذہین، کند ذہن۔ جی عزیز طلبہ و طالبات، یہ تھی ہماری آج کی مشق جو آج ہم نے پڑھی۔ نواب محسن الملک سبق نمبر 3 سال دوم کا خلاصہ ہم نے کل کیا تھا۔ آج ہم نے اس کے اقتباس کی تشریح کی ہے اور ساتھ میں اس کے مشقی سوالات جو ہیں وہ کیے ہیں۔ امید کرتی ہوں آپ نے لیکچر کو بہت اچھے سے سنا بھی ہوگا اور آپ کو سمجھ بھی آ گئی ہوگی۔ اس کے ساتھ ہی اجازت چاہوں گی، اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ کل آپ کے خدمت میں پھر حاضر ہوں گے نئے لیکچر کے ساتھ، تب تک کے لیے